لوگ ہمارے رہبر ہمارے نیتا اظہار ہمارے نیتا اظہار اسفی ہمارے نیتا ہمارے قائد ہمارے رہبر ہمارے نیتا اظہار اسفی سارے لوگ ایک ساتھ بولے ہمارے نیتا ہمارے رہبر جو بھائی سا تجھ پہ پیار دینا یہ زندگی بھی سوار دینا جو بھائی سا تجھ پہ پیار دینا یہ زندگی آپ تک پہنچاتا ہوں تو تعلق چاہوں گا یہاں کا ہر نیتا مطلب ہی ہے ہر ایک چال ہمارے رہبر ہمارے نیتا اظہار اسفی اور حضرات ایک الگ زمین پہ چار شعر اور آپ تک پہنچاتا ہوں محبتوں کے ساتھ مرادہ فرمائے میرے ساتھ آپ پڑھیں زندہ باد اویسی زندہ باد اویسی زندہ باد اویسی زندہ باد اویسی خوشحالی کیا ہندو کا مسلم سب کے مستقبل کا ساتھ کیا ہندو کیا مسلم سب کے مستقبل کا ساتھ ہر تجھ کو بنایا تھا کیا بن بیٹھا بھائی رسی کے چکر میں کر ڈالا تجھ کو کسائی سی کے چکر میں کر ڈالا تجھ کو کسائی کر دے لہرا کے زندہ باد اویسی زندہ باد اویسی زندہ باد اویسی زندہ باد اویسی
बहुत बहुत शुक्रिया।